Hi. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala khatam al-Nabiyin wa al-Mursaleen. Rabbi shurah li sadri wa yassir li amri wa ahlu lughdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. دیکھیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو معمول ہمیں یہ بھی ملتا ہے حدیث کے اندر کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس رمضان کے آخری عشرے میں پورا عشرہ جاگتے اور عبادت کرتے ہیں جی الحمد بلکہ آپ اپنی ازواج کے گھر پر کسی کو بھیجتے چونکہ آپ اعتکاف میں ہوتے ہیں جی اپنی ازواج کے پاس کسی کو بھیجتے وہ جا کر دستک دے کر اٹھا تھا اور آپ فرماتے کہ سب کوٹنے کو کہو کہ آج ہو سکتا ہے شب قدر ہو تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ازواج کے پاس کسی کو بھیج کر اٹھاتے تاکہ وہ اٹھ کر شب قدر کو پالے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ دیکھا گیا کہ آپ راتوں میں پورے آخری عشرے کی 10 راتوں کو جا کر عبادت کرنا پسند کرتے تھے